کہ سورہ الفاتحہ کے 20 نام ہیں الحمدللہ. سورہ یاسین قرآن پاک کا دل ہے اور سورہ مزمل کے پڑھنے سے دل کو ٹھنڈ پڑ جاتی ہے. یہ بات بالکل اسی طرح سے, مگر میرے آقا فرمایا کرتے تھے کہ مخصوص سور سے نہ پڑھا کرو بلکہ پورا قرآن پاک تلاوت کیا کرو. میرے آقا ارشاد فرمایا کرتے تھے مخصوص سور سے نہ پڑھا کرو بلکہ پورے قرآن پاک کی تلاوت کیا کرو, آپ کے اس ارشاد کی یہ برکت ہے کہ کروڑوں کی تعداد کی منزلیں جمع ہو رہی ہیں اور پورے قرآن پاک کی ہو رہی ہے. اور والذين يؤمنون بما